मुफ्ती साहब के YouTube चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। गुनाहों से बचने की दुआ, गुनाह से बचने की कोई दुआ बता दें। अमरहा खान। اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك۔ یہ دعا مانگا کریں، اور یہ دعا یعنی اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، اے اللہ مجھے حلال اتنا دے کہ مجھے اس میں کفایت ہو جائے حرام سے، یعنی حرام کی طرف میں نہیں جاؤں، حلال میں مجھے سحری نصیب فرما۔ اور اغنینی بفضلك عمن سواك، اپنے فضل سے مجھے اپنے علاوہ لوگوں سے مستغنی کر دے، کسی کا محتاج نہ بنا۔ اور اللہم اجعلنی ممن یحلل حلالا ویحرم حراما، اے اللہ مجھے ان لوگوں میں شامل فرما دے جو قرآن کے حلال کو حلال سمجھتے ہیں اور قرآن نے جس چیز کو حرام کر دیا اس کو حرام سمجھتے ہیں۔ تو یہ دعا مانگا کریں، عربی میں نہیں آتی، اردو میں مانگا کریں۔ آسک مفتی طارق مسعود۔